بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. دعائے صحیح صفا اور مروہ کے پہلے چکر کی دعا. اللہ اکبر کبیرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم وبحمده الكريم بكرة وصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. الله سب سے بڑا اور بہت بڑا ہے اور تمام تعریفیں کثرت سے اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ بزرگ و پاک و منزہ ہے اور اس کریم کی حمد صبح و شام ہے. کچھ رات ہے اس کا سجدہ کرو اور رات کافی دیر تک اس کی تسبیح پڑھتے رہو. لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ لا شیء قبلہ ولا بعدہ يحيي ويميت وهو حي لا يموت ولا يفوت أبدا بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. نہیں ہے کوئی خدا سوائے اس اللہ کے جس نے اپنے وعدے کو پورا کیا اور اپنے بندے کی نصرت کی اور اس نے تمام گروہ کفار کو تنہا تنہا شکست دے دی. اس سے قبل کوئی شے نہ تھی اور نہ اس کے بعد کوئی شے ہوگی. وہی زندہ کرتا ہے وہی موت دیتا ہے وہ ایسا زندہ ہے کہ تا ابد وہ نہیں مرے گا اور نہ ہی فوت ہوگا. اس کے ہاتھ میں خیر ہے اور اسی کی طرف بازگشت ہے اور وہی ہر شے پر قادر ہے. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم انك تعلم ما لا نعلم انك انت الله العز الاكرم. پروردگار تو مجھے بخش دے مجھ پر رحم کر اور مجھے معاف کر مجھ پر کرم فرما اور میری تمام تقصیروں کو در بدر کر جس کو تو جانتا ہے. اس لیے کہ تو وہ سب جانتا ہے جو ہم نہیں جانتے. بے شک تو ہی اللہ صاحب عزت و کرم ہے. ربی نجنا من النار سالمین غانمین فرحین مستبشرین مع عبادک الصالحین
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. پروردگار ہمیں جہنم سے نجات دے, ہم لوگ بھی سلامت رہیں, غنیمت رہیں, خوش رہیں, خوشخبری پائیں تیرے صالح بندوں کے ساتھ جن کو اللہ نے نعمتیں دی ہیں, جو انبیاء و صدیقین اور شہداء و صالحین میں سے ہیں, اور یہ لوگ بہترین رفیق ہیں. یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے, اور یہ جاننے کے لیے اللہ کافی ہے. لا الہ الا اللہ حقا حقا, لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون. حق اور حقیقت یہ ہے کہ نہیں ہے کوئی خدا سوائے اس اللہ کے, اور ہم عبادت نہیں کرتے مگر صرف اس کی خلوص و دیانت کے ساتھ, اور دین تو بس اسی کا پسندیدہ ہے, خواہ کافر لوگ کراہت ہی کیوں نہ کریں. بروا کے نزدیک یہ آیت پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. کوہ صفا و مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں, بس جو شخص خانہ کعبہ کا حج یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی گناہ نہیں بلکہ ثواب ہے. اگر ان دونوں کے درمیان دوڑ لگائے اور جو شخص خوش خوش نیک کام کرے تو اللہ قدردان اور واقف کار ہے.